हसन निसार ऑफिशियल चैनल के साथ मैं हूं इब्न सहरा। व्यूवर्स, पहले भी हमने ताहिरा सैयद साहिबा का एक इंटरव्यू किया, उसमें उनके बचपन के हवाले से और उनके वालिदैन के हवाले से हमने गुफ्तगू की। आपकी तरफ से रिस्पांस बहुत अच्छा आया, तो मैंने सोचा कि ताहिरा साहिबा को एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट की जाए कि हमारे साथ एक और नशिस्त रखें, जिसमें हम उनकी शादी और उनके बच्चों के हवाले से, उनके बच्चों के बचपन के हवाले से कुछ हम गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। खैरियत से हैं आप? जी, अल्लाह का बहुत शुक्रिया, आपने एक बार फिर हमें हम कलाम होने का शर्फ बख्शा। वो बातें तेरी, वो फसाने तेरे, शगुफ्ता शगुफ्ता बहाने तेरे, अब्दुल हमीद अदम का ये कलाम गाकर आपने अमर कर दिया। मेरा ख्याल है जी, मेरी वालदा ने अमर किया था, क्योंकि पहले वो गा चुकी थी। अच्छा। तो मैंने तो जैसा आपको पहले भी बताया था कि सुर का सफ़र में मेरी कोशिश थी कि मेरी वालदा की गाई हुई चीज़ें जो हैं उनको दोबारा सुनाया जाए लोगों को, और वो बड़ा कामयाब एक्सपेरिमेंट रहा, क्योंकि वाकई में उस जनरेशन को नहीं पता था कि उनकी कौन सी चीज़ें 1940s 50s की गाई हुई थी। हाँ। तो इसलिए मैंने ये उनका दोबारा रिवाइव किया था। बिल्कुल। टीवी ने आपको शोहरत बख्शी जी। उस वक्त एज क्या थी आपकी? मैं जी 14 बरस की थी जब पहली दफ़ा टीवी पे आई थी, और ये एक स्टूडेंट्स के लिए प्रोग्राम करते थे, मोहम्मद इदरीस मरहूम। अच्छा। यूनिवर्सिटी चैलेंज था उसका नाम। तो उसमें वो टैलेंटेड यंगस्टर्स को बुलाते थे और उनसे परफॉर्म करवाते थे। तो उन्होंने मुझे रेडियो पे पहले सुना, एक कंपटीशन था, तो वहाँ से फिर उन्होंने मेरी वालदा को कहा कि आप टेलीविज़न पे आएँ इस प्रोग्राम में। तो वो मेरा पहला एक्सपोजर था। तो इसमें कोई बदलाव आया आपकी तबीयत में जब आपको लोग पहचानने लगे, ख़ास तौर पर आपके दोस्त वगैरह? तो ये वो एक ख़ास किस्म की बंदे में एक आ जाती है कि मैं मशहूर हूँ इनसे, और ये वो। मेरा ख्याल है जी, मैं इतनी छोटी उम्र की थी कि वो जब फेम और वो मिला अटेंशन, तो मुझे उसकी कोई वो अजीब नहीं लगा, मुझे आदत हो गई 14 साल की बरस से टू बी इन द लाइमलाइट। तो वो नेचुरल सी भी चीज़ थी मेरे लिए, मुझे कोई अपने अंदर कोई फ़र्क नहीं लगा, बल्कि मुझे हैरत होती थी कि ये गाना तो एक आम सी चीज़ है जो कि मैंने वालदा से सीखा है, इसमें मेरा एज सच कोई कमाल नहीं है। तो मुझे शर्मिंदगी ज़्यादा होती थी, गरूर कम होता था कि ये इतना बिग डील बना रहे हैं एक चीज़ का कि जो जिसके लिए मुझे कुछ करना भी नहीं पड़ा। बिल्कुल सही है। शादी की उम्र तक आते आते आपकी उम्र क्या थी? मेरी जी 23 बरस की उम्र थी जब मेरी शादी हुई। अच्छा, ये लव मैरिज थी या अरेंज थी या? जी, दोनों लव मैरिज थी, और मेरी वालदा को नईम बहुत पसंद थे, और क्योंकि नईम काम करते थे ज़फ़र भाई के ऑफिस में। अच्छा। तो मेरी वालदा की उनसे बहुत दोस्ती भी थी और उनको पसंद भी बहुत थे, और यानी पहली पसंद आपकी वालदा की थी? जी बिल्कुल। अच्छा। तो एक तो ये था कि हम क्योंकि सैयद थे, तो उस ज़माने में सैयद और लड़कियों की शादी सईदों में ही होती थी। बिल्कुल। तो वो एक तो मेरी वालदा को ये चीज़ अच्छी लगी कि वो भी सैयद थे, और उनको वैसे भी दोस्ती थी, और आपको पता है नईम का सेंस ऑफ ह्यूमर है, और वो बड़ा एंजॉय करती थी उनकी कंपनी। तो फिर मैंने ऑफिस जब ज़फ़र भाई का ज्वाइन किया, तो ज़ाहिर है मेरी भी उनसे वाकफियत हो गई, तो वहीं पे फिर हमने फ़ैसला किया कि शादी करेंगे। आप में तो बहुत सी ऐसी खूबियां हैं जो जिनसे मर्द अट्रैक्ट होते थे उस वक्त, अब भी। खैर, तो ये बताएं कि उनमें क्या ऐसी अट्रैक्शन जो पहली आप जब वो कहते हैं कि दिल दे बैठी आप? नहीं, फौरी तौर पे तो नहीं दिल दे बैठी, काफ़ी देर लगी, मगर नईम की बहुत खूबियां हैं। उनका बहुत जो माइंड है बहुत तेज़ है, बहुत इंटेलिजेंट है, और फिर उनका पर्सनैलिटी बहुत अच्छी थी, और बात
کرنا اور مذاق, سینس آف ہیومر بہت اچھا تھا. تو وہ بہت اچھی کمپنی بھی تھے اور انٹیلیجنٹ بھی بہت تھے. اور ظفر بھائی کہا کرتے تھے کہ یہ بہت آگے جائیں گے کیونکہ بہت ان کا مائنڈ لا کی طرف بہت چلتا ہے, بہت اچھا. تو یہ کوالٹیز تھیں جو کہ مجھے اچھی لگی. اینڈ پھر اس کے علاوہ وہ بہت ایک ہینڈسم آدمی بھی تھے اور نیچرلی یہ تو اٹریکشن ہونی تھی کیونکہ شکل بھی اچھی, دماغ بھی اچھا, سینس آف ہیومر بھی اچھا, اس لیے. اچھا, تو شادی کتنے عرصے بعد احساس ہوا کہ کہیں ہم کوئی مس میچ ہے, کوئی ایک جو دیکھا تھا نا, جو سوچا تھا وہ ہم ان دا لانگ رن ہم آگے نہیں جا سکتے, کب کتنا عرصے بعد؟ یہ تو جی میرا خیال ہے آہستہ آہستہ احساس ہوتا ہے, مگر ایز سچ اینڈ تک یہ مجھے نہیں لگا تھا کہ یہ شادی نہیں چل سکتی. اور اچھا, آپ کو آخر تک یہ تھا کہ نہیں ہم اسے نبھائیں گے, ہاں. مگر وہ پھر ایک ایسا پوائنٹ آیا کہ جب ہم دونوں نے سوچ لیا کہ اس سے بہتر ہے کہ ہم علیحدہ ہو جائیں. اور ماشاءاللہ بڑا اچھا ڈیسیجن تھا کیونکہ ان کی بھی زندگی بہت اچھی ہو گئی, میری بھی بہت اچھی رہی. تو میرا خیال ہے کہ ہمارا فیصلہ شادی کرنے کا بھی بہت اچھا تھا اور ایک دوسرے کو چھوڑنے کا بھی بہت اچھا تھا. اچھا, میرے گرو جو ہیں حسن نثار صاحب, وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ ان کی پہلی جو شادی تھی وہ بھی ٹوٹی تھی, تو کسی نے انٹرویو میں ان سے پوچھا کہ کس کا زیادہ قصور تھا, آپ کا یا جو آپ کی پہلی بیگم تھی؟ تو انہوں نے کہا ایز اے کیپٹن آف دا ٹیم, مرد کے حوالے سے, کیونکہ مرد ہی کیپٹن ہوتا ہے, تو میرا قصور تھا. تو اس ضمن میں آپ کے حوالے سے کس کا زیادہ قصور تھا؟ کسی کا بھی نہیں. اچھا, یہ حالات کا جبر تھا. جی. اچھا, اب ٹوٹے ہوئے گھر میں وہ کہتے ہیں کہ گھر تو ٹوٹ جاتے ہیں, جن گھروں نے کی قسمت میں ٹوٹنا لکھا ہوتا ہے تو اس کے بچے اس گھر کے کبھی جڑ نہیں پاتے, ویکیوم کہیں نہ کہیں رہ جاتا ہے. تو کیا آپ کے بچوں میں ایسا کوئی؟ دیکھیں جی, میں نے تو دیکھا ہے کہ جو ان کی شخصیت میں کوئی, جی میں نے تو دیکھا ہے کہ جو کپل بچوں کی خاطر اکٹھا رہتا ہے ان کے بچے کبھی بھی آگے نہیں بڑھتے. اور جن بچوں کو آپ علیحدگی یا ڈیورس میں پالتے ہیں وہ بچے بہت ذہین اور بہت کمال کے نکلتے ہیں, جیسے کہ میرے بچے ہیں. اچھا, اور میرا گھر ٹوٹا نہیں, میرا گھر سلامت ہے اللہ کے فضل سے. آدمی کے جانے سے گھر نہیں ٹوٹتا یا عورت کے جانے سے گھر نہیں ٹوٹتا, گھر تو آپ نے بنایا ہوا ہے. آپ ایک شخص چلا گیا تو اس سے گھر تو نہیں ٹوٹا. سنگل پیرنٹ کی میں بات کر رہا ہوں. جی, سنگل پیرنٹ تو آپ بالکل ویسے ڈبل پیرنٹنگ سے زیادہ اچھا کر سکتے ہیں. اچھا, اور جو کہ میں نے کیا, جس کا پروف ہمارے سامنے ہے. اور ماشاءاللہ میرے بچوں جیسا کوئی ہے ہی نہیں, اور ان جیسا انٹیلیجنٹ اور کانفیڈنٹ ماشاءاللہ. اور دونوں نے بہت ایسے مقام حاصل کیے ہیں کہ میرا سر فخر سے اونچا ہو گیا. اور یہ جو ساری باتیں بنی بنائی ہیں کہ جی بروکن ہوم کے بچے جو ہیں وہ رل جاتے ہیں یا وہ خراب ہو جاتے ہیں, یہ بالکل غلط ہے. اگر ایک پیرنٹ بھی سالڈ ہو اور ایک پیرنٹ بھی انٹیلیجنٹ اور سمجھدار طریقے سے ان کو ڈیل کرے, کبھی بھی نہیں کچھ ہوتا. اچھا ٹھیک ہے, میں آپ کی اس بات سے سہمت ہوں کہ گھر ٹوٹا نہیں, لیکن علیحدگی تو ہوئی. اس وقت آپ کے بچوں کی عمریں کیا تھیں؟ میرا خیال ہے جی کرن 12 سال کی تھی اور حسنین 3 سال کا تھا, کچھ اس طرح تھا. تو ایک دم جو یہ ان پر افتاد آ پڑی یا یہ ڈیسیژن جو تھا, تو کس طرح انہیں بتایا گیا, اعتماد میں لیا گیا؟ جی, ان کو محسوس نہیں ہوا کیونکہ نعیم اپنے کام میں بہت مصروف ہوتے تھے. وہ صبح جاتے تھے جب یہ لوگ اسکول
سے پہلے چلے جاتے تھے اور شام کو واپس آتے تھے جب ان کا سونے کا ٹائم ہوتا تھا. تو ان کو نہیں پتا چلا کہ ان کے والد گھر چھوڑ کے چلے گئے. یعنی وہ جس وقت گھر سے جاتے تھے تو بچے سو رہے ہوتے تھے اور گھر آتے تھے تب بھی وہ بچے سونے والے ہوتے تھے. جی. تو ان کا اتنا زیادہ گھر میں ان پٹ نہیں تھا بچوں کے ساتھ, وہ میرا ہی تھا زیادہ ان کے ساتھ ڈیلنگ. تو ان کے جانے کے بعد ان کو کوئی خاص فرق نہیں پڑا اور ملنے بھی جایا کرتے تھے اور ملتے بھی تھے, مگر ایز سچ نعیم واز این ایبسینٹ فادر. اور کوئی اتنا زیادہ بچوں میں ان کو انٹرسٹ نہیں تھا یا بچوں کی لائفز میں یا پڑھائی وغیرہ, وہ ماں کا ہی رول ہوتا ہے. سو وہ ٹھیک رہے. بہت اچھی آپ نے بات کی. یہ اصل میں ماں کا ہی زیادہ رول ہوتا ہے. اگر وہ اس اپنے رول کو نبھائے تو باپ تو ویسے بھی دیکھیں نا جی, باپ نے جا کے باہر کمانا ہے, گھر چلانا ہے اور بہت سے اور کام کرنے ہیں, تو ان کو اتنی فرصت نہیں ہوتی کہ وہ بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں. اس زمانے کی میں بات کر رہی ہوں. اب کے جو والدین ہیں یا والد ہیں وہ یہ باتیں سمجھ گئے ہیں, اور اب میں دیکھتی ہوں کہ بچوں کا اتنا ہی انٹریکشن ہے باپ کے ساتھ جتنا ماں کے ساتھ. اور ان مائی کیس جب میں بچی تھی تو میرے والد کا ہمارے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ ہوتا تھا والدہ کی بنسبت. تو آج کل بچے جو ہیں, لڑکے جو ہیں, وہ بہت سمجھدار ہیں اور وہ بہت ہینڈز آن باپ بنتے ہیں. مگر جب میری شادی ہوئی ہے یا کرن پیدا ہوئی ہے یا حسنین ہوا ہے تو اس وقت نہیں بہت مصروف تھے اپنے کام میں, اور ان کا کام واقعی ایسا تھا وکالت کا کہ وہ صبح سے شام تک بزی رہتے تھے. تو یہ گھر کا دیکھنا یا بچوں کا دیکھنا وہ میرے ذمے تھا, جو کہ ہونا چاہیے. سو ان کا یہی رول تھا, اور اس لیے بچوں کا اتنا زیادہ نہیں ان کے ساتھ تھا ٹائم. صحیح. تو بچوں کے دوستوں نے یا کسی نے احساس تو دلایا ہوگا کہ آپ لوگ بہت مشہور تھے دونوں. جی. تو کہ بھئی, اور یہ ٹاک آف دا ٹاؤن تھی آپ کی جو علیحدگی تھی, سیپریشن جو بھی سے نام. جی. تو سوال جواب تو ہوتے ہوں گے, ضرور ہوتے ہوں گے جی, مگر آپ کا جواب کیا ہوتا تھا انہیں, بچوں کو, جیسے آپ کی بیٹی کرن یا حسنین پوچھتے ہوں گے کہ نہیں, وہ کبھی نہیں پوچھتے تھے. اچھا. انہوں نے کبھی نہیں پوچھا, میری بیٹی نے بھی نہیں پوچھا, اور ظاہر ہے اسکول میں اس کو لوگ پوچھتے تھے اور وہ کرتے تھے, مگر وہ میرے تک آ کے, وہ اتنی سینسٹیو اور سمجھدار بچی تھی کہ اس کو پتا تھا کہ یہ بات میری ماں کو اچھی نہیں لگے گی. اس نے کبھی نہیں پوچھا مجھے. اچھا. باپ کے ساتھ ملنا ان کا ہوتا تھا جی. وہ ہر میرا خیال ہے 3-4 دن کے بعد جا کے ملتے تھے. اور ان کے تعلقات کبھی باپ کے ساتھ کشیدہ نہیں ہوئے؟ نہیں, کبھی بھی نہیں, شکر الحمدللہ. اچھا. کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ اگر آپ دونوں اکٹھے رہتے, تو یہ میں اس کو ریپیٹ نہ سمجھیے گا سوال, لیکن یہ دوسرے طریقے سے کر رہا ہوں کہ اگر آپ دونوں اکٹھے ہوتے تو بہت زیادہ ان کی شخصیت توانا نہ ہوتی, مضبوط نہ ہوتی؟ اس سے زیادہ مضبوط نہیں ہو سکتی جی جتنی آلریڈی ہے ماشاءاللہ. اور میرا خیال ہے کہ یہ جیسا کہ میں نے کہا ہم دونوں کے لیے بہت اچھا ہوا. انہوں نے شادی کی, ان کے بچے ماشاءاللہ ہیں, اور انہوں نے ایک بہت اچھی زندگی گزارنی شروع کر دی. تو ان کے لیے بھی بہت اچھا ہوا, اور میرے لیے اور میرے بچوں کے لیے بھی بہت اچھا ہوا. اچھا. ایک شعر ہے کہ ایک محبت کافی ہے, باقی عمر اضافی ہے. جی. تو آپ نے پھر دوبارہ شادی کی یا آپ کو ایک ہی محبت کافی ہو گئی؟ نہیں, شادی ایک کافی ہو گئی. اچھا. محبت وہ تو آنی جانی چیز ہے جی. بالکل صحیح ہے. اچھا. تو آپ کے بچوں نے جو تعلیم حاصل کی, اس میں آپ نے انہیں کہا کہ یہ بیٹا کرو, یا میرا خیال ہے جی ان کا خود ڈیسیژن تھا؟ دونوں کیونکہ وکیل ہیں. اچھا. میرے بچے ڈیسیژن ان کا اپنا, تو ان کا اپنا ڈیسیژن تھا, کیونکہ ہمارے سامنے بہت اچھے ایگزامپلس تھے. میرے بہنوئی ایس ایم ظفر, ان کا بیٹا سید علی ظفر, یہ سارے ان کے سامنے ایگزامپلس تھے جن کو وہ بہت ایڈمائر بھی کرتے تھے اور محبت بھی کرتے تھے. اور پھر نعیم بھی وکیل تھے, میں نے بھی وکالت کی ہوئی تھی, تو وہ ایک نیچرل سا ان کا انکلینیشن تھا کہ وہ بھی وکیل بنے. تو انہوں نے ماشاءاللہ دونوں نے پھر جا کے وکالت کی, اور
वकील ही हैं, अभी भी काम कर रहे हैं। जी, तो जब बच्चों की शादी का वक्त आया, उनके रिश्तों का, तो उस वक्त आपका डिसीजन था या इसमें आप दोनों का, बुखारी साहब का और आपका? नहीं जी, उसमें कोई डिसीजन किसी का नहीं था, बच्चों का अपना डिसीजन था। उनको जो पसंद था उनसे उन्होंने शादियां की, और हम बड़े खुश थे कि उन्होंने खुद ढूंढ लिए अपने मैच, और अच्छा। हमें कोई तकलीफ नहीं करनी पड़ी। अच्छा, अब आपकी बेटी के कितने बच्चे हैं और बेटे के कितने बच्चे हैं? अब हम आपके बच्चों की तरफ आ जाते हैं। मेरी बेटी के जी 2 बच्चे हैं, दोनों लड़के हैं। एक 9 साल का है, एक 5 साल का है। और मेरे बेटे की माशाल्लाह 2 बेटियां हैं, और एक 6 साल की है, एक 1.5 साल की है। तो वो कहते हैं कि असल से सूद ज्यादा प्यारा लगता है, तो अपने बच्चों और बच्चों के बच्चों में क्या फर्क आपको महसूस देखिए हुआ? जी, मेरे बच्चे जो थे वो तो मेरे पास थे, और वो उनकी हर चीज़ जो थी वो मुझे देखनी थी, करनी थी, या उनके साथ रहना था। जो बच्चों के बच्चे होते हैं वो उनकी जिम्मेवारी होती है। ठीक है। आपने सिर्फ अच्छा वक्त उनके साथ गुजारना है। अच्छा। बाकी सारी डिसीजंस, मुश्किल वक्त वो माँ बाप गुजारते हैं। इसलिए आपका जो टाइम ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ गुजरता है वो सिर्फ खुशी का और मोहब्बत का गुजरता है। उसमें कोई नेगेटिव चीज़ नहीं आती कि बच्चा खुदा न खास्ता बीमार है या रात को जाग रहा है। ये सब माँ बाप की जिम्मेवारी है। इसलिए मैं बहुत इंजॉय करती हूँ अपने ग्रैंड चिल्ड्रन, क्योंकि जिम्मेवारी मेरी नहीं है। जिम्मेवारी नहीं है, सिर्फ मोहब्बत है, प्यार है, एक शफकत है जी, और अपनाइयत का एक माहौल है। अच्छा, जो आप दोनों के बच्चों के बच्चे हैं, तो वो अपने दादा से उनका, आप तो दादी या नानी है, वो दादा और नाना भी हैं। जी जी, नहीं बुखारी साहब जी, तो उनके साथ कोई इंटरेक्शन है? जी जी बिल्कुल, वो आते हैं, वो मिलते हैं, और मेरा ख्याल है उनके भी यही फीलिंग्स होंगी जो मेरी हैं, और जैसे हर ग्रैंड फादर या ग्रैंड मदर के होते हैं, और वो उन बच्चों के साथ मिलते रहते हैं। अच्छा, अब हम थोड़ा सा इसको अपने मुल्की हालात के हवाले से एक दो मैं बातें करना चाहूँगा जी, कि आपके बच्चे दोनों मुल्क से बाहर रहते हैं, तो ये उनका अपना डिसीजन है या जी, अपना डिसीजन है? क्या वजह है कि उन्हें ये मुल्क पसंद नहीं है या इसके हालात से वो? देखिए जी, मैं बहुत खुश हूँ कि वो दोनों यहाँ नहीं हैं। अच्छा, और उसकी वजह भी बताइएगा। जी, उसकी वजह ये है कि उनके लेवल का यहाँ पे कोई वो नहीं है काम। अच्छा। मेरी बेटी जब गई थी हार्वर्ड पढ़ने, तो उसके बाद उसको न्यूयॉर्क में नौकरी मिल गई थी। ठीक है। और वो तब से वहीं है, और जिस लेवल की वो मुलाजमत है या जिस लेवल का वो उनकी कंपनी या ऑफिस है, वो वहीं पे हो सकता है। दूसरी बात ये कि यहाँ पे आके उनको ये सारी चीज़ों से निपटना पड़ेगा, जैसे कि लाइट नहीं आ रही, पेट्रोल नहीं मिल रहा, गैस की शॉर्टेज है, गैस की शॉर्टेज हो गई, डेंगू हो गया, ये सारी चीज़ें उनको यहाँ पे मिलेंगी। आलूदगी का ये आलम है कि हर कोई बीमार हो रहा है। बिल्कुल। तो और लाहौर तो अब फिर सरफहरिस्त है। मैं क्यों चाहूँगी कि वो आके यहाँ पे सफ़र करें? मैं भी खुद आती हूँ 6 महीने के लिए। अच्छा। और चली जाती हूँ वापस, मगर मैं बहुत खुश हूँ कि वो दोनों बाहर हैं। अच्छा, इसका मतलब है नियर फ्यूचर और फार फ्यूचर में भी उनका आने का कोई वो नहीं है? इंशाल्लाह। आप इस मुल्क के हालात से नाउमीद हैं? बहुत ज़्यादा। उसकी वजह आप अखबार पढ़ लें, आप टीवी देख लें, आपको पता चल जाएगा। जिस दिन आप चंद दिन टीवी ना देखें, अखबार ना पढ़ें, तो मेरा ख्याल है इतना तो वो नहीं है, कोई खुदा ना खास्ता कोई इतना तूफान तो नहीं आया हुआ। इससे ज्यादा तूफान क्या आएगा जी, कि मुल्क जो है वो बैंकरप्सी के एज पे है, और मतलब डॉलर की कीमत आप देख लें। ये सारी चीज़ें आपको पता है कैसी हैं। आप मुझसे क्यों कहलवाना चाहते हैं, आप बताएं। नहीं, उसमें बिल्कुल इस पर डिबेट हो सकती है, लेकिन जो अब इलेक्शन इमरान खान मांग रहे हैं,
تو اس کا اس سے حالات ٹھیک ہو جائیں گے اگر عمران خان دوبارہ برسر اقتدار آ جی جائیں؟ بالکل ہو سکتا ہے، کیونکہ عمران ہی ایک میرا خیال ہے اس ملک کی امید ہیں، اور ہم سب کی امیدیں ان سے وابستہ ہیں، کیونکہ ایک میرا خیال ہے واحد شخص ہیں جو کرپشن کے خلاف ہیں، اور خود بھی انہوں نے کبھی کرپشن نہیں کی. نہیں، انہوں نے کرپشن نہیں کی، لیکن ان کی کابینہ کا کون سا ایسا وزیر ہے جو دودھ کا دھلا ہو؟ کہاں سے لائیں؟ آپ مجھے بتائیں، کوئی امپورٹ کریں یا کوئی بت بنا کے اس کو جان ڈال دیں اس میں؟ کہاں سے آئے آنےسٹ لوگ؟ کرپشن تو رکی نہیں نا. نہیں رکی، مگر خلاف تو تھے نا. جی، وی آئی پی کلچر کے خلاف تھے، کرپشن کے خلاف تھے. ان کے اندر یہ جذبہ تو ہے نا. دیکھیں یہ جو میڈیکل کارڈ تھا، یہ کتنی بڑی بات تھی. بالکل صحیح ہے. میں اتنی خوش ہوں اس بات پہ کہ جی ہمارے جو ملازم ہیں یا جو غریب لوگ ہیں وہ جا کے اپنا علاج کروا سکتے ہیں. اور کیا ہو سکتی ہے سب سے بڑی ایک جو عذاب الہی ہے وہ ہمارے یہ اس طبقے کی ہے کہ وہ جا کے علاج کے لیے پیسے نہیں ہوتے ان کے پاس، ان کو گھر بیچنا پڑتا ہے یا موٹر سائیکل جو مرضی. بالکل. تو وہ سوچیں کہ کتنی بڑی چیز ہے. ایک وہ چیز واحد ہی لے لیں تو وہ آج تک کسی نے نہیں کی. آج تک یہ ہوا ہے پاکستان میں. تو ایک بندہ جو اچھی چیز کرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کو کم از کم ہمیں اپریشیٹ تو کرنا چاہیے. غلطیاں تو سب سے ہوتی ہیں اور ہوں گی. ٹھیک ہے. وہ کہاں سے لائے کابینہ؟ مجھے بتائیں وہ کون سا انسان ہے پاکستان میں جس کو وہ لائیں گے اور وہ دودھ سے دلہا ہوگا؟ کوئی بھی نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. یا جن کو ووٹ ملتے ہیں یا جو الیکٹ ہوتے ہیں وہ کون سے لوگ ہیں؟ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں. تو یہ سسٹم عمران کو دوبارہ آنے دے گا؟ دیکھیے اگر الیکشن جیتے گا تو کیوں نہیں آنے دے گا؟ ابھی تو الیکشن وہ نہیں دے رہے، بالکل نہیں دے رہے. وہ تو کہتے ہیں 1 سال آگے اسمبلیاں ہو جائیں گی. دیکھیں کیا ہوتا ہے. مگر مجھے اس بات کا نہیں پتا کہ الیکشن ہوگی یا نہیں ہوگی. میں تو صرف آپ کو بتا رہی ہوں کہ عمران ہی سے امیدیں وابستہ ہیں، بیکاز باقی سب کو آزما چکے ہیں اور بڑی بری طرح ہم فیل ہوئے ہیں ان میں. بہت شکریہ طاہرہ صاحبہ، آپ نے اتنا ٹائم دیا اور اتنی میرے جو شاید تلخ سوالات تھے یا تند و تیز تھے تو اس کو بھی آپ نے بڑی خوبصورتی سے اس کا جواب دیا. آپ کی اس بات کا جواب نہیں ہے. تھینک یو. بہت شکریہ. بہت شکریہ.